علی ابن ابی طالب، بابائے حسن و حسین، اصحاب کی محفل میں بیٹھے ہیں۔ ایک شخص شام سے آتا ہے، اصحاب علی کے سامنے مولا علی کو گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے۔ صحابی غیرت میں آتے ہیں، یا علی اس کا منہ بند کریں، چپ کر کے بیٹھ جائے، دینے دو اسے، جتنی گالیاں دیتا ہے دینے دو۔ مولا کو پتا انسان لمیٹڈ ہے، کتنی دے گا، تھک جائے گا آخر۔ اب 10 گھنٹے کی تو کوئی مجلس پڑھ بھی نہیں سکتا نا، انسان تھک جاتا ہے آخر، بول بول کے بھی تھک جاتا ہے، قرآن پڑھ پڑھ کے بھی انسان تھک جاتا ہے، اس کی ایک لمٹ ہے۔ امام نے کہا دینے دو اسے، دیتا رہا، مولا علی کو برا بلا کہتا رہا، جو کچھ گند اس کے ذہن میں شامیوں نے بھرا تھا وہ اس نے مولا علی کو بول دیا۔ بول بول کے جب تھک گیا، امام نے اپنے صحابی کو کہا اسے پانی تو پلا، تھک گیا ہے۔ سوچ دیکھیے نا، وہ کنٹرول علی ابن ابی طالب، مطلب وہ امام کیسا جس کے غصے کو شام سے آیا ہوا ایک شامی کنٹرول کرے، یہ کیسا مومن ہے۔ کہتے مولانا تھوڑی چنکی دیں اس کو، مطلب میری چابی میرے ہاتھ میں نہیں ہے، لوگوں کے ہاتھ میں، کوئی یہاں چنکی دیتا ہے، کوئی یہاں سے چنکی دیتا ہے، تو کیسا مومن ہے، تیرا اپنے اوپر کنٹرول ہونا چاہیے، کوئی تجھے گالی دے رہا ہے، تیری عزت کوئی کم ہو رہی ہے کسی کے گالی دینے سے، وہ اپنے اعمال کم کر رہا ہے، تیری نگاہ دنیا پر نہیں ہے، تیری نگاہ آخرت پر ہے۔ جن کو غصے پہ کنٹرول نہیں، وہ انسان نہیں ہے، وہ حیوان۔